बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद नईम और आज की वीडियो उन लोगों के लिए जो कहते हैं कि हमें इंटरनेट पे ऑर्डर्स नहीं मिलते। तो सबसे पहले बात यह है कि आपके पास स्किल होनी चाहिए और स्किल भी उस लेवल की होनी चाहिए कि जो आप इंटरनेशनल मेयार को मेंटेन कर सकें। याद रखें, मैं आपको बताऊंगा कि आज आपको ऑर्डर्स लेने के लिए क्या क्या स्टेप्स लेने हैं या क्या क्या करना है, लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ को बिल्कुल याद रखना है और उसको यकीनी बनाना है कि आपका मुकाबला जो है वो पूरी दुनिया के साथ है। जैसे हम एक शहर में काम करते हैं तो एक शहर में वो चीज़ सबसे ज़्यादा बिकती है जो सबसे ज़्यादा प्राइस में अच्छी हो और क्वालिटी में अच्छी हो, यानी प्राइस कम हो और क्वालिटी अच्छी हो। और अगर आपका मुकाबला करना है पूरे सूबे के साथ तो फिर ज़ाहिर है आपको म्यार का और ज़्यादा बेहतर ख्याल रखना पड़ता है। और अगर आप चाहते हैं कि आपका मुकाबला पूरे पाकिस्तान में हो, पाकिस्तान में आपकी पहचान हो और पाकिस्तान में आपके ब्रांड का नाम हो, तो फिर ज़ाहिर है म्यार भी अच्छा रखना पड़ेगा और कीमत भी मुनासिब रखनी पड़ेगी। ये तो कॉमन सेंस है ना, हर बंदे को पता है। लेकिन जब आपका मुकाबला पूरी दुनिया में होगा, सिर्फ पाकिस्तान के लोग नहीं हैं जो फ्रीलांसिंग करते हैं या इंटरनेट पर डिजिटल स्किल्स के ज़रिए अर्निंग करते हैं, बल्कि पूरी दुनिया के लोग हैं जो ये काम करते हैं। तो फिर आपको क्या चीज़ यकीनी बनानी पड़ेगी। और जब आपका मुकाबला पूरी दुनिया के लोगों के साथ होगा तो फिर आपको एक चीज़ यकीनी बनानी पड़ेगी कि आपका रेट भी मुनासिब हो और आपकी म्यार खुद बोले, आपकी क्वालिटी खुद बताए लोगों को कि हाँ, किसी एक्सपर्ट ने काम किया। तो पहले इस चीज़ को यकीनी बनाना है आपने, क्योंकि आप दुनिया के अंदर पाकिस्तान का नाम जो है वो रोशन करना चाह रहे होंगे और करेंगे भी इंशाल्लाह ताला। उसके लिए यकीनी बनाएं कि जो भी आपकी स्किल है आपके पास, चाहे वो ग्राफिक डिज़ाइनिंग की है, वेबसाइट डेवलपमेंट की है, कंटेंट राइटिंग की है, एसईओ की है, या जो भी स्किल है, आप उस मुतलका मेंटोर से, मुतलका उस्ताद से अपनी चीज़ को पहले, अपनी स्किल को, अपने पोर्टफोलियो को चेक करवाएं कि क्या वो इस मेयार का है कि इंटरनेशनली आप compete कर सकते हैं। जब आपका उस्ताद आपको इजाज़त दे कि हाँ आप काम करना शुरू कर दें तो फिर आप काम करें। जब हम कोई भी चीज़ बनाते हैं तो बज़ाहिर हमारे लिए वो बहुत अच्छी होती है। हम चूँकि एक चीज़ को ख़ुद बनाते हैं तो हम समझते हैं हमने बहुत ज़बरदस्त बनाई है, और बाज़ औक़ात वही चीज़ क्लाइंट को पसंद नहीं आती। उसकी वजह यह है कि हमने मार नहीं खाई होती, हमने जो है चीज़ों को देखा नहीं होता उस नुक्ता नज़र से, उस एंगल से जिस एंगल से क्लाइंट देखते हैं। तो फिर ये आपको मुतलका मेंटोर जो है, मेंटोर से मुराद आपका टीचर जो है, वो आपको गाइड करके बताएगा कि अभी आपको मज़ीद करने की ज़रूरत है काम, या आप काफ़ी है। अगर आप समझते हैं कि आपने अपना प्रोफाइल बना लिया है और अपने अप्रूव करवा लिया किसी मेंटोर से और गूगल से उसमें कॉपी नहीं किया, दूसरे लोगों की चीज़ें उठा के कॉपी नहीं की, तो फिर आप बिल्कुल रेडी हैं आप इंटरनेट से ऑर्डर्स लेने के लिए। और अपने आप से खुद पूछ लें कि जो आपने अपना प्रोफाइल बनाया है और उसमें से चीज़ें अगर आपने लोगों की उठा के लगाई हैं, गूगल से कॉपी करके लगाई हैं, लोगों की नकल करके लगाई हैं, तो फिर भाई अभी अपने आप को थोड़ा सा तैयार करें। और कुछ लोगों को तो प्रोफाइल ही नहीं होता, और जब ये चीज़ें होती नहीं हैं तो फिर हम कैसे आगे बढ़ सकेंगे। ये बिल्कुल ऐसे ही है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि हम पढ़े लिखे हैं और हमें जॉब्स नहीं मिलती। जब उनसे पूछा जाए कि आपकी सीवी, तो वो कहते हैं सीवी तो मैंने अभी बनाया ही नहीं है। भाई जब आपके पास आपका सीवी नहीं है और वो गुड लुकिंग भी नहीं है, वो प्रॉपर आपको रिप्रेजेंट ही नहीं कर रहा, और अगर सीवी बना के आप घर बैठे हुए हैं तो कोई दरवाज़ा नॉक नहीं करेगा आके कि आए जॉब ले लें। आपको दफातर के अंदर अपनी सीवी ड्रॉप करनी पड़ेगी। जिस किस्म की आप जॉब करना चाहते हैं उस किस्म के अदारों के अंदर आपको अपनी सीवी ड्रॉप करनी पड़ेगी, फिरना पड़ेगा, नॉक करना पड़ेगा दरवाज़ा, और कहीं ना कहीं कोई दरवाज़ा खुल जाएगा। तो हमारे यहाँ यही मसला है इंटरनेट पर काम करने वालों का कि बहुत सारे लोग हैं, 99% है, जो कहते हैं हमने अर्निंग करनी है, लेकिन जब उनसे पूछा जाता है प्रोफाइल किधर है तो प्रोफाइल उनकी होती नहीं है, और अगर हो भी तो वो दूसरों की कॉपी की होती है। तो पहले मरहले में हमें इस बात को यकीनी बनाना है कि आपके पास अपना तैयार करदा इंटरनेशनल मेयार का पोर्टफोलियो हो, चाहे वो वीडियो की शक्ल में हो, चाहे वो जेपीजी फॉर्म में हो, चाहे वो पीडीएफ फॉर्म में हो, लेकिन मौजूद हो, चाहे वो किसी वेब पेज पे पड़ा हो, चाहे गूगल ड्राइव पे पड़ा हो, चाहे आप अपनी वेबसाइट बना के उसको वहाँ पर रखें, लेकिन आपके पास होना चाहिए। अगर आप संजीदा हैं अपने काम करने में तो फिर तो आपकी अपनी वेबसाइट भी होनी चाहिए। सेकेंडली, जब आपके पास ये सारा कुछ हो गया, अब आप बिल्कुल रेडी हैं ऑर्डर्स लेने के लिए। अब ऑर्डर्स लेने के लिए क्या हो रहा है, अब यहाँ पर बहुत सारे लोग क्या कर रहे हैं, पाकिस्तान में 90% लोग फाइवर पे जाते हैं, और या उसके बाद कुछ ज़्यादा जंप करेगा तो अपवर्क पे चला जाएगा, उससे ज़्यादा guru.com पे चला जाएगा, इससे आगे कहीं जाते ही नहीं हैं। तो यहाँ पर भाई जब कोई ताजर है, कोई बिजनेसमैन है, वो देखेगा कि एक जगह पर बहुत रश हो गया है, फ़र्ज़ करते हैं एक शहर है, उसके अंदर किसी भी चीज़ के अंदाज़न 100 क्लाइंट हैं और उसके अंदर 10 दुकानें खुल गई हैं और 11वीं दुकान की जगह नहीं है, अगर आएगी तो ज़ाहिर रेशो कम हो जाएगी,
تو 12ویں 13ویں 14ویں اور اگر 100 کلائنٹ ہو تو 200 دکانیں کھل جائیں گی، تو پھر کیسے کام چلے گا؟ تو پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے کہ ہر بندہ فائیور پہ چلا گیا، حتیٰ کہ فائیور نے پاکستانی جو اکاؤنٹ ہے وہ اپروو کرنے بند کر دیے ہیں، اور ہر بندہ کہتا ہے ہمیں فائیور سے آرڈر ملے۔ بھائی اور بھی دنیا ہے، اور بھی جہان ہے۔ آپ اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مجھے واٹس ایپ کا نمبر لیں، میں آپ کو 10 ایسے پلیٹ فارم بتاؤں گا جہاں پر جا کے آپ کو آرڈرز مل سکتے ہیں۔ اگلی دشواری کیوں آتی ہے؟ اگلی دشواری یہ آتی ہے کہ آرڈرز تو لکھے ہوتے ہیں انگلش میں، اور ان کو بتایا جاتا ہے اس کی ڈسکرپشن انگلش میں لکھی ہوتی ہے، اور ہمارے بہت سارے پاکستانی پڑھے لکھے جو نوجوان ہیں وہ بھی اس کو صحیح طرح سمجھ نہیں پاتے کہ وہ مانگ کیا رہا ہے بندہ آپ سے، کیا چیز ریکوائرڈ کر رہا ہے۔ تو وہ جو چیز ریکوائرڈ کرتا ہے آرڈر پکڑ لیتے ہیں، پھر وہ لوگوں کے پیچھے پھرتے ہیں کہ میں نے یہ آرڈر پکڑ لیا ہے، اب میں اس کو کیسے کروں۔ تو یہ زیادتی کرتے ہیں آپ ان لوگوں کے ساتھ بھی جن کا آپ آرڈر پکڑتے ہیں، اور اپنے ساتھ بھی، کیونکہ آپ جب ٹائم پہ اس کو ڈلیور نہیں کریں گے پراپر چیز، تو نیکسٹ ٹائم تو آپ کو کبھی آرڈر نہیں ملے گا، آپ کا ریویو جو ہے وہ خراب کر دے گا، غلط قسم کے ریمارکس دے دے گا، اور نیکسٹ ٹائم آپ کو آرڈرز نہیں ملیں گے۔ کچھ لوگوں کو تو پہلا آرڈر لینے میں ہی دشواری آتی ہے، اور اس میں بہت زیادہ اہم رول پلے کرتی ہے آپ کی انگلش لینگویج۔ تو آپ پلیز سب لوگ یہ بھی کریں کہ اپنا انگلش لینگویج کو امپروو کریں، کو ویکیبلری امپروو کریں، گرامیٹیکلی اپنے لکھنے کے انداز کو درست کریں، پروناؤنسیشن بھی درست ہونی چاہیے۔ آپ کو جب کوئی بھی بات کرنی پڑ جائے، چلے بات نہ بھی کرنی پڑ جائے، کم از کم لکھ کر تو درستگی کے ساتھ اپنی بات آپ اظہار کر سکیں اور ان کی پڑھ سکیں، یہ ضرور کریں۔ بہت سارے لوگوں میں یہ دو خامیاں ہیں جو یہ دور کرنی آپ کے لیے بہت ضروری ہیں۔ پہلا کہ آپ کے پاس پورٹ فولیو ہونا چاہیے، دوسرا کہ آپ کی انگلش لینگویج بھی کچھ بہتر ہونا چاہیے۔ تو اگر آپ مجھے اس ویڈیو کے لنک سے ڈسکرپشن سے واٹس ایپ کا نمبر لے کے کانٹیکٹ کریں گے، میں آپ کو 10 ایسے پلیٹ فارم بتاؤں گا جو فائیور وغیرہ کے علاوہ ہیں جہاں سے آپ کو جابز مل سکتی ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ بھی ہے، اگر آپ تھوڑا سا افورڈ کرتے ہیں تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اپنے لیے اپنی اسکل کے مطابق کام حاصل کرنے کے لیے اچھا سا ایڈ بنائیں، ایک چھوٹا سا اشتہار بنائیں، ایک اپنی ریپرزنٹیشن بنائیں، ایک اپنی سلائیڈ بنائیں، اور اس کو سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ بذریعہ سوشل میڈیا مارکیٹنگ تھوڑی سی انویسٹمنٹ کر لیں، چاہے 500 روپے ڈیلی کر لیں، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے، تو لوگوں تک اپنا پیغام پہنچائیں، لوگوں کو بتائیں کہ آپ کے پاس یہ اسکل ہے اور آپ ان کے لیے یہ کام کر سکتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی وہاں سے بھی آپ کو آرڈر ملتے ہیں۔ آپ یقین مانیں، ہمارے پاس بہت سارے لوگ ہیں جو یہاں سے ہی آرڈر لیتے ہیں، اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے اندر بہت زیادہ پاور ہے۔ اگر آپ نہیں کرنا چاہتے تو مت کریں، آپ کم از کم 20-30 گروپ ہی جوائن کر لیں سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ، اور اپنا جو ایڈ ہے وہ کم از کم 1 مہینے تک روزانہ 1 مہینے تک 15 گروپ میں صرف شیئر کرنا شروع کر دیں۔ آپ یقین مانیں آپ کو آرڈر مل جائے گا، لیکن کیا ہے، ہم کنسسٹنسی نہیں رکھتے، ہم کبھی بھی 1 مہینہ 15 گروپس میں نہیں بھیجیں گے اپنا، اور اس کے باوجود بھی ہو سکتا ہے آپ کو آرڈر نہ ملے۔ اس کی وجہ ہو سکتی ہے، میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں کہ آپ یوٹیوب کے چینل پہ جب کوئی چیز سرچ کرتے ہیں تو بہت سارے آپ کو ویڈیوز آ جاتی ہیں، لیکن کسی کا تھم نیل بہت اچھا ہوتا ہے، آپ اس پہ کلک کر دیتے ہیں، کسی کا تھم نیل اتنا امپریسو نہیں ہوتا، آپ اس پہ کلک ہی نہیں کرتے، اور یہ ہو سکتا ہے کہ ویڈیو اس کی اچھی ہو جس کا تھم نیل اچھا نہیں ہے، ایسا ہوتا ہے نا۔ تو بالکل اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ 30 دن تک آپ نے مسلسل شیئر بھی کیا ہے اور آپ کو پھر بھی آرڈر نہیں مل رہا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ نے اپنا ایڈ بنایا وہ امپریسو ہی نہیں ہے، وہ لوگوں کو امپریس نہیں کر رہا، لوگوں کو اپیل نہیں کر رہا، لوگوں کو اٹریکٹ نہیں کر رہا، اور اس حقیقت کو سمجھیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ میں نے بہت اچھا بنایا ہے، لیکن وہ لوگوں کو اپیل ہی نہیں کر رہا ہوتا۔ اور اگر آپ کو انکوائریز آ رہی ہیں اور پھر بھی آرڈر نہیں ملتے، صرف پوچھ کے لوگ بند کر دیتے ہیں، اس کا مطلب ہے آپ کو ان کو ٹریٹ کرنے کا انداز بہتر نہیں ہے، اور وہ آپ سے پوچھتے ہیں، آپ سے اس کے بعد رابطہ نہیں کرتے، پوچھ کے چلے جاتے ہیں، اس کا مطلب ہے آپ ان کو پراپر گائیڈ نہیں کر رہے، آپ کی مارکیٹنگ کیپیبلٹیز جو ہیں یا کمیونیکیشن سکلز جو ہیں وہ اسٹرانگ نہیں ہیں، ان کو اسٹرانگ کرنا پڑے گا۔ تو یہ 2 طریقے ہیں، فری لانسنگ پلیٹ فارمز پہ جائیں، وہاں سے آرڈرز ڈیفینیٹلی ملیں گے اگر آپ کی پورٹ فولیو اسٹرانگ ہے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان سے آرڈر لینے ہیں تو سوشل میڈیا مارکیٹنگ کے ذریعے، یا آپ گروپس میں 1 مہینے تک مسلسل چیز کو، لیکن چیز کیا ہونی چاہیے، اٹریکٹیو ہونی چاہیے، اپیلنگ ہونی چاہیے۔ آپ نے یہ چیز دیکھنی ہے کہ جو آپ کا ایڈ ہے کیا وہ لوگوں کی ضرورت کو کہیں پورا کر رہا ہے، آپ نے دیکھنا ہے کہ لوگوں کی ضرورت کیا ہے۔ اگر کوئی بزنس مین ہے، اس کی ضرورت ہے ویب سائٹ ڈیولپمنٹ یا ویب سائٹ بنانا، تو اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے آپ کے اس ایڈ میں کچھ ہے۔ اگر آپ کنٹینٹ رائٹنگ کرتے ہیں تو کیا کنٹینٹ رائٹنگ تو خیر پاکستان بہت تھوڑی ہو گئی، اور خاص طور پہ اے آئی کے آنے کے بعد، تو بہرحال جو بھی کسی کی پرابلم ہے کیا آپ اس کو پورا کر سکتے ہیں؟ جب کسی بندے کو آپ کے ایڈ کے اندر اپنی پرابلم کا سلوشن ملے گا، اپنی مسئلے کا حل ملے گا، تو وہ ڈیفینیٹلی آپ سے رابطہ کرے گا۔ تو اگر نہیں کر رہا، آپ کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں کر رہا، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنا پیغام پراپرلی دوسروں تک پہنچا ہی نہیں رہے۔
اس لیے اگر آپ کو اس میں بھی دشواری ہے تو آپ اپنے متعلقہ شہر میں، اپنے متعلقہ ایریاز میں کوئی متعلقہ ٹیچر دیکھیں، کوئی بندہ دیکھیں جو آپ کو اس حوالے سے گائیڈ کر سکتا ہو۔ ہم بھی حاضر ہیں، ہم بھی آپ کو واٹس ایپ پہ گائیڈ کر سکتے ہیں اور فری آف کاسٹ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ لیکن ضرورت اس چیز کی ہے کہ پہلے آپ اس کو ایکسیپٹ کر لیں کہ ہاں مجھے ابھی گائیڈ لائن کی ضرورت ہے۔ جب آپ یہ سمجھتے ہیں میں گرافک ڈیزائننگ بن گیا ہوں، یا میں ویب ڈیولپر بن گیا ہوں، یا میرے سے اچھا کوئی نہیں ہے، تو پھر ایسی صورتحال کا جو ہے سامنا کرنا پڑتا ہے، آرڈرز نہیں ملتے۔ حالانکہ جب ہم اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیں کہ ہمیں کوئی چیز مزید سیکھنے کی ضرورت ہے، تو ڈیفینیٹلی ہر چیز میں پھر امپروومنٹ کی بھی گنجائش ہوتی ہے، اور آگے آنے والے وقت میں آپ کامیاب بھی ہو سکتے ہیں۔ تو میرا مقصد آپ کی تھوڑی سی اصلاح کرنا اور تھوڑا سا آپ کے اندر موٹیویشن پیدا کرنا کہ آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ صرف ایک ارادے کی ضرورت ہے، ایک چیز کو اپنے آپ کو سمجھانے کی ضرورت ہے، اور ایک قدم لینے کی ضرورت ہے۔ جب آپ کے پاس ایکشن ہوگا، ارادہ ہوگا، تو پھر کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ کو آرڈرز نہ ملیں، اور کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ آگے بڑھ نہ سکیں۔ صرف ضرورت اس چیز کی ہے کہ آج ارادہ کر کے ایکشن لیں۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ ملاقات ہوگی کچھ نئی چیزوں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔